السلام علیکم دوستوں، میرا نام ماجد ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ماجد آن لائن نیوز۔ آپ کو بہت بڑی خبر سے آگاہ کرتے جائیں کہ کرونا وبا کے باعث آزاد کشمیر میں لاک ڈاؤن نافذ۔ کمشنر ڈاکٹر سردار عمر اعظم خان نے حکومت آزاد کشمیر کی ہدایت پر رات 12 بجے سے لاک ڈاؤن کے نفاذ کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ غیر ضروری آمد و رفت ختم، اشیاء ضرورت کے علاوہ ہر قسم کی مارکیٹیں بند، ہر قسم کے تعلیمی ادارے بند، گاڑیاں ایس او پیز کے تحت چلیں گی۔ میری آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نئے آنے والے ہیں تو آپ نے کیا کرنا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے اور ساتھ میں لگا بیل کا بٹن دبا دینا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اب بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ کرونا وائرس سے 42 اموات، کراچی کے 4 ضلع میں پابندیاں سخت، کے پی کے 38 سکول بند، شہر قید کے ضلع کرنگی، وسطی، غربی اور جنوبی میں مائکرو اسمارٹ لاک ڈاؤن، کے پی کے سکولوں میں وائرس پھیلنے لگا۔ اور ساتھ میں بتاتے جائیں کہ تعلیمی اداروں کے متعلق سفارشات تیار، اتنی فیصلہ کل متوقع۔ محکمہ تعلیم سندھ کی اسٹیئرنگ کمیٹی کی سرما کی تعطیلات، کرونا کے بعد سکول بند کرنے کی تجاویز پر مشاورت، اور این سی او سی میں باہمی مشاورت سے حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ سعید غنی، تعلیمی ادارے بند نہ کرنے کی خبروں کی تردید۔